رسول اے اللہ میری قسمت میں شہادت کو لکھ دے، اے اللہ جب بھی ہماری موت واقع ہو تو شہید ہو کر ہماری موت واقع ہو، اور جب بھی ہماری موت واقع ہو تیرے رسول کی شہر مدینہ منورہ موت واقع ہو۔ یہ شہادت ایک اعزاز ہے، ایک فضیلت ہے، ایک بزرگی ہے، ایک سربلندی ہے، ایک عطیہ ہے، ایک نوازش ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے۔ اب اگر شہادت کسی کی ملتی ہے رونا کیا مانا بھائی؟ جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق کہ اگر کوئی انسان کسی غمی کے موقع پر رونا دھونا کی صورت اختیار کرتا ہے، ایسی کیفیت پیدا کر دے جس سے غموں کے اظہار کی صورت پیدا ہوتی ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے انسان کو ملت سے خارج بتلایا۔ بخاری و مسلم کی روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان لیس منا الحدود وشق الجلود ودابد الجاہلیہ، وہ انسان ہماری ملت سے خارج ہے جو غموں کے وقت میں اپنے گالوں پہ تماشے لگائے، اپنے گریبان کو بھاگی بھاگ دے اور جاہل زمانے جاہلیت کی طرح رونا چلانا شروع کر دے۔ آج مرثیہ، آج ماتم، یہ کیا چیز ہے؟ سینہ پیٹنا، تماشا لگانا، ماتمی لباس پہننا، کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمان کی خلاف ورزی کرنا نہیں ہے؟ اللہ کے نبی کے فرمان کم انسان میری ملت سے خارج ہے۔ آج ملت اسلامیہ کا دلدادہ، ملت اسلامیہ کا اپنے آپ کو فرد کہنے والا انسان ایسی حرکت کرتا ہے کہ جس سے ملت خارج ہو جائے۔ اللہ کے نبی کے فرمان کے مطابق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن المرأۃ، مرثیہ بولنے سے منع فرمایا ہے۔ آج مرثیہ ہم کر دیا، اس لیے بزرگوں، میرے نوجوان ساتھیوں، میری پردہ منش نسیم اور بہنوں، سنجیدگی اور متانت کے ساتھ اس حقیقت کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ محرم الحرام اللہ نے ہمیں کیا دیا ہے اور ہم نے محرم کے تعلق سے کون سے عمل ہم نے بجا لائے۔ کیا حضرت حسین کے زمانے میں یہ چیزیں تھی؟ کیا حضرت حسین کے بعد کے زمانے میں یہ چیزیں تھی؟ کیا اس کے بعد کے زمانے میں یہ چیزیں تھی؟ بلکہ پیرانے کے قاضی جیلانی رحمت اللہ علیہ جنہیں بڑے لکار غوثیہ سرتاج الاولیاء کہا جاتا، امام الاولیاء کہا جاتا، اور بھی بہت سارے ناموں سے نوازا جاتا، ان کے فرمان کے مطابق ان کی کتاب غنی الطالبین، انہوں نے فرمایا کہ اگر حضرت حسین کی شہادت سے محرم کی دسویں تاریخ کی پوزیشن بدل جاتی ہے، غم و ماتم کا وہ دن ہو جاتا ہے، تو یہ اس بات کا زیادہ حقدار ہے کہ بارہویں ربیع الاول غم و ماتم کا دن بن جائے، کیونکہ اس دن حضرت حسین کے نانا کی وفات ہوئی ہے۔ کہ کوئی انسان بارہ ربیع الاول کو غم و ماتم کا دن مناتا ہے؟ اللہ کے نبی دنیا سے تشریف لے گئے، غم و ماتم کی صورت نہیں، کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی نے منع فرمایا کہ نہیں، اس قسم کے ماتم نہیں کرنا ہے، یہ ماتمی جنوں سے نکالنا ہے، یہ ماتمی لباس نہیں پہننا ہے، یہ ماتمی اختیار کرنا ہے۔ کیوں؟ اللہ کے نبی فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم لا یحل لمسلم ان یحل فوق ثلاثہ ایام، کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ وہ تین دن سے زیادہ سوگ کرے، الا کہ کسی عورت کو شوہر انتقال کر جائے تو چار مہینہ دس دن سوگ میں رہے گی۔ عام مسلمانوں کے نہیں، حضرت حسین کو دنیا سے گئے کتنے ایام ہو گئے؟ کتنے ایام ہو گئے؟ کتنے سال ہو گئے؟ پھر ہر سال یہ مانا کیا مانا تھا یہ معاملہ؟ میرے دوستو، کیا ہم نے کسی اپنے اسی انسان کے بارے میں جس سے ہمیں قلبی لگا ہو، قلبی تعلق ہو، ان کے بارے میں سامنے کیا؟ اگر نہیں کرتے ہیں تو حضرت حسین کی طرف اس قسم کے اعمال کیوں پیش کرتے ہیں آپ؟ کیا حضرت حسین ان کا کوئی دیکھنے والا نہیں، ان کا نام لینے والا نہیں، ان کی تعظیم کرنے والا نہیں، ان کی تکریم بجا لانے والا نہیں؟ ہے، یقیناً ہے، یقیناً ہے، اور یقیناً رہے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کی زبانی حضرت حسین کے مقام پوچھا کروا دیا، سیدہ شباب اہل جنہ حسن والحسین، جنت کے نوجوانوں کے سردار یہ حسن و حسین، تو جنت کے نوجوانوں کے سردار کے راستے پہ چلے دو۔ حالات یہ کہتے ہیں حسین ابن علی بن، حالات یہ کہتے ہیں حسین ابن علی بن، ہر ظلم سے بکرانے کو مرد جری بن، کہاں ہماری جرات، کہاں ہماری بسالت، کہاں ہماری شجاعت، کہاں ہماری جو مردی، کہاں ہماری بہادری، حق بات بولنے کی طاقت،
دی، آج ہمارا حق چھینا گیا، ہماری زبان خاموش ہے، ہمیں دبوچا گیا، ہماری زبان خاموش ہے، ہمیں للکارا گیا، ہماری زبان خاموش ہے، ہمیں مارا گیا، ہماری زبان خاموش ہے، ہمیں پسپا کیا گیا، ہماری زبان خاموش ہے۔ میرے دوستو، نام حضرت حسین کے لیے جائے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کے کردار سے ہمارا کوئی تعلق نہیں، کوئی سروکار نہیں۔ آج اگر ہم سوچیں تو ہر سال اگر واقعہ کربلا کی صورت میں اس چیز کو نمودار کرتے ہیں تو کم از کم نمودار کرنے کے دعوے سے بات تو یاد رکھ لیجئے، حالانکہ اس کی ضرورت نہیں ہے، اس کی اجازت نہیں ہے، لیکن اگر کسی انسان نے کر لیا تو اپنے اندر وہ جمعہ وردی ہونی چاہیے، وہ حوصلہ ہونا چاہیے، وہ وطیرہ حسرت ہونی چاہیے کہ جس کے نتیجے میں جس کو ہم نے بادری سمجھا ہے، بادری خلاف اپنی آواز اٹھائیں گے، اپنی زبان کھولیں گے، اپنی للکار پیش کریں گے اور اسے تحت السرد کو جانے کی کوشش کریں گے۔ حضرت حسین نے ہمیں درس دیا، لیکن آج افسوس ہے کہ حضرت حسین کا نام لیا گیا لیکن نرم گرم بستر چھوڑا نہیں آتا، حضرت حسین کا نام لیا گیا حلوہ مالیدہ نہیں چھوڑا جاتا، حضرت حسین کا نام لیا گیا موجے مستی نہیں چھوڑی جاتی، حضرت حسین کا نام لیا گیا ایسی عزت نہیں چھوڑی جاتی، حضرت حسین کا نام لیا جاتا خلاف شریعت کام کرنے سے باز نہیں آتے، حضرت حسین کا نام لیا لیکن شریعت کی خلاف ورزی کرنے سے رکتے نہیں ہے۔ کیسی حضرت حسین سے محبت ہے اور کیسے حضرت حسین سے تعلق کا اظہار ہے۔ اس لیے دوستو، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، اگر آپ جانتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ حضرت حسین کی شہادت یقین اللہ کی جانب سے ایک نعمت ہے، ایک فضیلت ہے، ایک مقام ہے، تو محرم الحرام کی دسویں تاریخ میں حضرت حسین کی شہادت پیش آنے کے نتیجے میں محرم الحرام کی فضیلت تو نہیں بڑھتی ہے، اب یہ کہہ سکتے ہیں کہ حضرت حسین کی خدمت میں اضافہ ہوا ہے کہ اللہ نے محرم الحرام کی دسویں تاریخ کی شہادت کے لیے متعین کیا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کرم ہے، مگر آج ہمارا حال اس کے برخلاف ہے۔ اپنے علماء کرام سے پوچھئے، ہر مسلک کے علماء کرام آپ کے مسئلہ بتائے گا، تعزیہ اسلام میں نہیں ہے، جو حرکات و سکنات کی جاتے وہ اسلام میں نہیں ہے، انسان جانور بن جائے وہ اسلام میں نہیں ہے، انسان اپنے بدن میں کچھ اور کپڑا لباس پہن کر ایک ہرکارا بن جائے، پیک بن جائے اور کسی کے سامنے پیش کر دے، یہ حضرت حسین کا طریقہ نہیں ہے۔ میرے دوست یزید، یہ ان کے زمانے کا حضرت حسین کے قاتلوں کا معاملہ ہے کہ انہوں نے اعلان جنگ کیا تھا، انہوں نے نقطۂ جنگ بھی کہا تھا، انہوں نے اس قسم کی حرکتیں کی تھی۔ آج افسوس ہے اور بدقسمتی ہے کہ جن لوگوں نے یہ کام کیا تھا بڑی عیاری کے ساتھ، بڑی مکاری کے ساتھ، بڑی ہوشیاری کے ساتھ، بڑی چالاکی کے ساتھ مسلمانوں کے دل سے شامل کر دیا، اور آج مسلمان حرکت وہ کرتے ہیں اور اس پر کسی قسم کی سنجیدگی سے غور فکر نہیں کرتے۔ آپ اللہ کے واسطے سنجیدہ ہے، متین ہے، سنجیدگی آپ کا شیوا ہے، مدانت آپ کا طریقہ ہے، تو سنت رسول کو سمجھیے، آیت قرآن کو سمجھیے، فرمان الہی کو جانیے، فرمان رسول ربانی کو سمجھیے، صحابہ کرام کے عظمت کو جانیے، شہادت کے مقام کو پہچانیے، شہیدوں کے کردار کو اجاگر کیجیے کہ شہادت انہوں نے اگر حاصل کی ہے کیوں حاصل کی ہے۔ آج ہمارے سامنے اس میں حسین ہونے چاہیے، آج ہمارے سامنے شریعت رسول ہونی چاہیے، آج ہمارے سامنے آیت قرآن ہونی چاہیے، آج ہمارے سامنے اسلام و شریعت ہونی چاہیے۔ انسان اگر ان چیزوں پہ غور کر لے، یقیناً حالات حالات یہ کہتے ہیں کہ حسین ابن علی بن ہر ظلم سے ٹکرانے گوٹ مرد جری بن، کہاں جرت و بسالت آپ کی؟ محرم الحرام اسلامی پس منظر میں اسلام امن و امان کی تعلیم دیتا ہے، محرم الحرام حرمت والا مہینہ ایسے قرار دیا اس لیے اس میں قتل و قتال جائز نہیں ہے، خوردی جائز نہیں ہے، فساد نہیں ہے، بگاڑ جائز نہیں ہے، اختلاف جائز نہیں ہے، خون بہانا نہیں ہے، لیکن بدقسمتی کی بات کہ محرم کو حرمت والا مہینہ بھی کہا جائے، اپنے خون کا ضیاع کیا جائے، محرم الحرام کو اسلامی تشخص کا مہینہ قرار دیا جائے اور اپنی خون کو رائگاہ بنا کے پیش کر دے، یہ اسی کا نام اسلام ہے۔ جبکہ اللہ نے کہا منہا اربعۃ الحرم، ان بارہ مہینوں میں سے چار مہینے حرمت والے مہینے، کس لحاظ سے؟ کفار و مشرکین بھی ان مہینوں میں لڑائی کرنا جائز نہیں سمجھتے تھے، خونریزی کرنا جائز نہیں سمجھتے تھے، فتنہ فساد کرنا جائز نہیں سمجھتے تھے۔ آج اکثر و بیشتر مواقع ایسے ہیں کہ محرم الحرام کی دسویں اور نویں تاریخ کے تعلق سے فقہ میں فساد نمودار ہو جاتا، آپسی اختلاف تناؤ بڑھ جاتا، خونریزی تک کی نوبت آ جاتی، فتنہ فساد کا ماحول بن جاتا، جبکہ قرآن اس سے منع کیا ہے، محرم کی عظمت کو سمجھایا ہے، لیکن افسوس کی بات ہے کہ وہی چیز ہمارے سامنے ہو رہی ہے۔
اس لیے محرم کی عظمت کو سمجھیے، اسلامی پس منظر میں جانیے، لیکن کہاں سے جانیں گے، کہاں سے پڑھیں گے، سیکھیں گے کہاں سے؟ ضرورت اس بات یہ کتاب اللہ کا مطالعہ کیجیے، سنت رسول اللہ کا مطالعہ کیجیے، سیرت صحابہ کا مطالعہ کیجیے، شہداء اعظم کی تعلیمات کا مطالعہ کیجیے، صالحین کی مطالعہ کیجیے، صدیقین کا حالات کیجیے، پھر دیکھیے کہاں سے آپ کو وہ رہنمائی ملتی ہے اور کیسی رہنمائی ملتی ہے۔ یقیناً اگر کوئی انسان ان رہنمائیوں پر عمل کرنا چاہے تو کامیابی اس کی قدم بوس ہوگی، اور وہ انسان ذل دخاری سے خود بھی نکلے گا اور دوسروں کو نکالنے کی کوشش کرے گا۔ تو سال 12 مہینے پر مشتمل ہوا کرتا ہے، ہر مہینے کی پہلی تاریخ کے آغاز پر اپنے ایمان کی تصدیق کرنے کا حکم دیا جاتا ہے۔ بالامن والایمان والسلامت والاسلام ربی وربک اللہ، اے اللہ اس چاند کو ہمارے لیے امن اور ایمان کا ذریعہ بنا دے، اس چاند کو ہمارے لیے اسلام اور سلامتی کا ذریعہ بنا دے، اور اے چاند تمہارا ربی اللہ ہے، میرا ربی اللہ ہے۔ اس طرح انسان اپنے ایمان کی تصدیق کرتا ہے، امن و امان کی بحالی کی دعا کرتا ہے، اسلام کی درویش اشاعت کی فکر میں رہ کر اللہ کے دربار میں اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر یہ دعا کرتا ہے، دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہے، اپنے انداز سے اپنے انداز سے دعا کرتا ہے کہ الہی ہمارے لیے مہینے کو امن و امان کا ذریعہ بنا دے، اسلام اور سلامتی کا ذریعہ بنا دے، اور تجدید ایمان کا اعلان کرتا ہے ربی وربک اللہ۔ اب اگر ہر مہینے یہ طریقہ اپنا لے تو سال کے 12 مہینے میں 12 مرتبہ اپنے ایمان کو جلا بخشنے کے اعمال کرنے والے ہوں گے، اور اگر کوئی انسان ہر مہینے یہ سوچ لے کہ ہم کریں گے تو یقیناً پورا کا پورا مہینہ یا پورا کا پورا سال 12 مہینوں کے اوپر مشتمل 12 مرتبہ میں آپ سے مطالبہ کرے گا، کوئی خرابی ہے تو اسے دور کر لو، اچھائی کو فروغ دینے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ سال کا اختتام اور سال کا آغاز آپ کو یہ تعلیم دیتا ہے کہ سنو، جو گزشتہ زندگی میں گزشتہ سال میں جتنے کارنامہ انجام دیا ہے اگر وہ صحیح ہے اسے بحال رکھو اور زیادہ دل کرنے کی کوشش کرو، اگر خراب عمل تم نے کر لیے ہیں انہیں سٹاپ کرو، وہیں روکو اور آئندہ صحیح عمل کرنے کے اللہ عمل تیار کرو۔ یہ سال کا آغاز اور سال کا اختتام یہ آپ کو تعلیم دیتا ہے، یہ آپ کو درس دیتا ہے کہ آئندہ کے اللہ عمل تیار کرو۔ بس اسی روشنی میں ہم آپ سے گزارش کریں گے، اپنے نوجوان ساتھیوں سے خصوصاً، اپنے بزرگوں سے بھی، اپنے بچوں سے بھی، عزیز طالب علموں سے بھی، اسلامی ماں اور بہنوں سے، دیگر سامعین سے بھی یہ ہماری گزارش ہوگی کہ اسلام کے پس منظر میں محرم الحرام کی صحیح پوزیشن کو سمجھنے کی کوشش کیجئے، اور یہ چیز آپ کو ملے گی یا تو کتاب اللہ میں، یا سنت رسول اللہ میں، یا تاریخ اسلام۔ اس کے لیے ضروری ہے اس بات کی کہ ہم مطالعہ کریں اور سنی سنائی باتوں کے چکر میں نہ پڑے۔ اسلام دین فطرت ہے، فطرت کی آواز پر لبیک کہیے، اسلام دین فطرت ہے، عقل سلیم کی دعوت کو قبول کیجئے، پھر دیکھیے کہ اسلام کیا کہتا ہے اور آپ کی عقل سلیم کیا کہتی ہے۔ یقین اگر آپ کا دل مردہ نہیں ہوا ہے، آپ کے اندر قلب سلیم موجود ہے، تو وہی فیصلہ کریں گے جو قرآن نے فیصلہ کیا ہے، جو حدیث رسول میں فیصلہ موجود ہے۔ کس طرح کہ محرم الحرام اسلامی سال کا پہلا مہینہ ہے، جس کے ذریعے سے حضرت عمر فاروق نے سال کا سن ہجری کا آغاز فرما کر پوری ملت کے سامنے ہجرت کے واقعہ کو نمودار کرا دیا کہ یاد کر لینا اسلامی سال کا تمہارے سامنے ہجرت کا واقعہ دینا چاہیے۔ ہجرت کیوں کہ اللہ کے نبی نے حق بات کو پہنچانے کی خاطر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے انسان کو ان کے گھر بار سے الگ کرا دیا گیا، انہیں وطن معلوم سے نکال دیا گیا، مکہ المکرمہ خیر باد کے نام پر مجبور کر دیا گیا۔ کیا جرم تھا؟ 40 سال تک انہوں نے اپنے آپ کی انداز سے پیش کیا تھا کہ لوگوں نے صادق کہا تھا، امین کہا تھا، بڑا سچا کہا تھا، بڑا امانت دار، لیکن 40 سال کے بعد کیا ہو گیا؟ کیا آپ نے ایک پیغام دیا، اللہ کی الوہیت کا اعلان کیا، بادل کے بتلان کا اظہار کر دیا، لوگ دشمن ہو گئے اور ایسے انسان کو گھر سے نکلنے پر مجبور کر دیا گیا۔ سال کے آغاز پر کم از کم ہجرت کے واقعے اپنے سامنے رکھیے اور اپنے اندر وہ جذبہ بیدار کیجیے کہ ہمیں یقیناً ہجرت کے واقعہ سبق لینا چاہیے کہ ہجرت در حقیقت گناہوں سے باز رہنے کا نام ہے۔ انسان اپنے آپ گناہوں سے باز رکھے، ہجرت کی پوری تاریخ آپ کے سامنے آئی۔ اللہ ہمیں، آپ کو اور جملہ مسلمانوں کو نیک سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔ اخیر میں شکر گزار ہوں ان نوجوانوں کی جو چمپا روڈ کے نوجوان خصوصاً الفلاح
ایجوکیشنل سوسائٹی کی ذمہ داران خصوصاً اور آپ تمام کے تمام سامعین بھی خصوصاً کیا بدلا اس پروگرام کو زینت بخشا ہے, کتاب و سنت کی تعلیمات کی سماعت کے لیے اپنے اوقات کو فارغ کیا ہے اور جو باتیں آپ کے سامنے پہنچائی گئی آپ نے اس پر عمل کرنے کا ارادہ رکھا, الحمدللہ ارادہ کرنا چاہیے, اللہ اس کی توفیق بھی دے, اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری دعا بھی ہے, ساتھ ساتھ مبارکبادی کے لائق ہے کہ آپ نے اس قسم کے پروگرام کو منعقد کرایا اور کتاب و سنت کی روشنی میں کچھ باتیں لوگوں تک پہنچوایا ہے. جن جن بھائیوں نے, جن جن دوستوں نے, جن جن بہنوں نے, جن جن بزرگوں نے اس پروگرام کی کامیاب بنانے میں کسی بھی اعتبار حصہ لیا ہے, دامِ دل میں سکنِ قدمِ مشورتن یا وحود کر یا کسی بھی اعتبار سے اللہ ان کے تمام کی خوشیوں کو اور قربانیوں کو شرف قبولیت سے نوا دے اور ساتھ ساتھ آئندہ کے لازم مصمم پیدا کرا دے کہ لا عالمین ہم تمام مسلمانوں کو کتاب و سنت کی بالادستی کے لیے اور قرآن و حدیث کی تعلیم و ترویج و ارشاد کے لیے کمر بستہ ہونے کی توفیق منعمد فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.